हेलो दोस्तों, मैं शेफ असद। जैसा कि आपके इल्म में है कि मैं वीडियो की एक सीरीज बना रहा हूँ और इस सीरीज की ये दूसरी वीडियो है। इस सीरीज की पहली वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो वो देख लें। वो वीडियो खाने की हिस्ट्री के मुताबिक है और ये वीडियो खाने की ग़िज़ाइयत के मुताबिक है। खाने की ग़िज़ाइयत किस तरीके से इंसान ने मालूम की, तो वो साइंस की बदौलत हुआ कि हमने जाना कि खाने में किस तरह से ग़िज़ाइयत होती है। तो आइए इस वीडियो को देखते हैं। साइंस ने जब मुख्तलिफ चीज़ों की साख का जायज़ा लिया, ख़ासकर हमारे खाने पीने की अशिया को गहराई से जाना, इनमें से मुख्तलिफ किस्म के अनासर पाए जाते हैं और ये अनासर कुछ अशिया में ज़्यादा या किसी में कम या किसी में होते ही नहीं हैं और हर अनासर तवानाई का ज़रिया होते हैं और उन्हीं से इंसान अपनी तवानाई हासिल करता है और बीमारियों से महफूज रहता है। इंसान को अपनी ग़िज़ा में 7 बुनियादी चीज़ें हासिल होती हैं: कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, विटामिन्स, मिनरल्स, प्रोबायोटिक और प्रीबायोटिक जो कि इनकी ग़िज़ा, और पानी। कार्बोहाइड्रेट, खाने की चीज़ों में ज़्यादातर कार्बोहाइड्रेट ही पाया जाता है। कार्बोहाइड्रेट जिस्म को फौरी तवानाई देता है। कार्बोहाइड्रेट ग़िज़ा में 2 तरह से पाया जाता है: सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स। सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स ये रिफाइन और प्रोसेस की हुई चीज़ों में पाया जाता है। ये खून में फौरी शामिल हो जाता है और इससे खून में ग्लूकोज की मकदार बढ़ जाती है और इंसान को फौरी तवानाई का एहसास होता है। इसके ज़्यादा इस्तेमाल से खून और जिस्म में चर्बी की मकदार में बढ़ोतरी होती है। स्टार्च भी कार्बोहाइड्रेट की किस्म है। इसकी भी ज़रूरत से ज़्यादा मकदार फौरी खून में शामिल होकर वज़न बढ़ने का सबब बनती है। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट ये नेचुरल और गैर रिफाइन होते हैं। ये हमारे जिस्म में फौरी शामिल नहीं होते। इनके इस्तेमाल से सेहत के लिए बेहतर नताइज हासिल होते हैं। प्रोटीन ये इंसान के जिस्म की नशनुमा के लिए बहुत ज़रूरी है। प्रोटीन के बगैर हमारा जिस्म नशनुमा नहीं पा सकता। खासकर बच्चों की नशनुमा के लिए प्रोटीन बहुत अहम होता है। हमारे जिस्म के सेल टूटते और फिर से नए सेल बनते हैं। नए बनने वाले सेल के लिए प्रोटीन बहुत ख़ास अहमियत रखता है। खासकर हमारे जिस्म की खूबसूरती का अमल दखल प्रोटीन से ही होता है। हमारे बाल, नाखून और जल्द की बेहतर साख का दारोमदार बेहतरीन प्रोटीन पर ही मुनहसर है। प्रोटीन 2 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। एक हिस्सा हमारा जिस्म बना लेता है, बाकी दूसरे हिस्से हमें अपनी ग़िज़ा से हासिल करना होता है। सब्जियां और फलों में पाए जाने वाला प्रोटीन हैवानों में पाए जाने वाले प्रोटीन से सेहत के लिए ज़्यादा मुनासिब होता है। प्रोटीन खाने से भी हमें तवानाई मिलती है और अगर प्रोटीन का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए तो वो नुकसानदेह भी हो सकता है, जैसे कि जिगर और गुर्दों को नुकसान और वज़न का बढ़ना शामिल है। लेटेस्ट रिसर्च के मुताबिक प्रोटीन जिस्म के वज़न के हिसाब से लेना चाहिए। जैसे कि अगर किसी का वज़न 75 किलोग्राम है तो इसे 75 ग्राम रोज़ाना प्रोटीन लेना मुनासिब होगा। फैट ग़िज़ाई सेहत के लिए इंतहाई ज़रूरी चीज़ है। ये गलतफहमी पाई जाती है कि चर्बी सेहत के लिए नुकसानदेह है। इंसान को तवानाई और सेहत और तंदुरुस्ती के लिए मुनासिब मकदार में चर्बी की ज़रूरत होती है। अगर आपने चर्बी को अपनी खुराक में शामिल नहीं किया तो हमारा जिस्म कार्बोहाइड्रेट को लेकर फौरी तौर पर चर्बी में बदल देता है और कार्बोहाइड्रेट से चर्बी बनाना शुरू कर देता है। तो अपनी खुराक में चर्बी का इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन वो कौन सी चर्बी है जो हम ले सकते हैं और वो कौन सी चर्बी है जिससे हमें इज्तनाब करना चाहिए। चर्बी में ओमेगा 3 की मकदार ज़्यादा हो तो चर्बी सेहत के लिए इंतहाई बेहतर है और जिसमें ओमेगा 6
کی زیادتی ہو اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ وٹامنس آرگینک کمپاؤنڈ ہے، یہ انسان کے لیے بہت ضروری ہے لیکن بہت کم مقدار میں چاہیے ہوتا ہے۔ وٹامن ہم پودوں، جانوروں، سورج کی روشنی سے حاصل کرتے ہیں۔ یہ کل 13 وٹامنس ہوتے ہیں جو 2 حصوں میں پائے جاتے ہیں، ایک فیٹ سالبل، دوسرا واٹر سالبل۔ فیٹ سالبل میں شامل ہیں وٹامن اے، ڈی، ای، کے۔ فیٹ سالبل وٹامنس کو ہمارا جسم اسٹور کرتا ہے اور اس کی زیادتی بھی نقصان دہ ہوتی ہے، تو ہمیں یہ مناسب مقدار میں لینے ہوتے ہیں، لیکن یہ ہمیں اس خوراک کے ساتھ لینے چاہیے جس میں فیٹ شامل ہو، کیونکہ خوراک میں فیٹ لیے بغیر یہ ہمارے جسم میں شامل نہیں ہوتے۔ واٹر سالبل میں شامل ہیں وٹامن سی، B1، B2، B3، B5، B6، B7، B9، B12۔ واٹر سالبل وٹامنس کی کچھ نہ کچھ مقدار ہمیں روزانہ چاہیے ہوتی ہے، کیونکہ یہ ہمارا جسم میں ٹھہر نہیں سکتا، یہ جسم سے خارج ہو جاتے ہیں۔ منرلز ان آرگینک کمپاؤنڈ ہے، یہ بھی وٹامنس کی طرح انسان کے لیے انتہائی ضروری ہے، لیکن اس کی بھی انسان کو بہت کم مقدار میں ضرورت ہوتی ہے۔ یہ بھی ہمیں پھلوں، سبزیوں اور زیادہ تر جانوروں سے حاصل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی دوسرے ذرائع سے بھی حاصل کیے جاتے ہیں، لیکن زیادہ تر قدرتی طور پر پھلوں، سبزیوں اور جانوروں میں ہی سے اسے حاصل کیا جاتا ہے، اور زیادہ بہتر منرلز انہی چیزوں میں پایا جاتا ہے۔ منرلز کی ضرورت انسان کو تقریباً روزانہ ہوتی ہے۔ قدرتی طور پہ حاصل کیے گئے منرلز اگر ضرورت سے زیادہ مقدار میں لے لیے جائیں تو انسانی جسم اس کی زائد مقدار کو خارج کر دیتی ہے، لیکن اگر غیر قدرتی طریقے سے حاصل کیے گئے منرلز کی زائد مقدار لی جائے تو وہ نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ منرلز اور وٹامنس سے ہمارا جسم انرجی حاصل نہیں کرتا، لیکن یہ ہماری صحت کے لیے بہت ہی ضروری ہوتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے دفاعی نظام کو برقرار رکھتے ہیں اور ہمارے جسم کی نشوونما سے لے کر زخم کی بھرپائی، جسم کی خد و خال کی خوبصورتی اور بیماری کا تدارک کرتے ہیں۔ پروبائیوٹک بیکٹیریا اور پری بائیوٹک ان کی غذا۔ قدرتی طور پہ اچھے بیکٹیریا کی تعداد برے بیکٹیریا سے زیادہ ہے۔ اچھے بیکٹیریا ہمارے خوراک میں پائے جاتے ہیں اور اچھے بیکٹیریا کو لینے سے ہمارے جسم کا قوت مدافعت کا نظام یعنی کہ ہمارا امیون سسٹم مضبوط ہو جاتا ہے اور ہم مختلف بیماریوں سے بچ جاتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے خوراک میں اچھے بیکٹیریا جیسے کہ پروبائیوٹک اسے کہا جاتا ہے لینا چاہیے، اور یہ پروبائیوٹک مختلف قسم کی خوراک میں موجود ہوتے ہیں، جیسے کہ دہی، فرمنٹڈ فوڈ، چیز، سرکہ وغیرہ شامل ہیں۔ ان پروبائیوٹک کے ہمارے جسم پہ موجودگی سے خراب بیکٹیریا بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ ہمارے جسم میں ان کی موجودگی کو برقرار رکھنے کے لیے ہمیں ایسی غذا لینی ہوتی ہے جس سے ان کی موجودگی برقرار رہے۔ ایسی غذاؤں کو پری بائیوٹک کہتے ہیں۔ یہ پری بائیوٹک ان بیکٹیریا کی غذا ہوتے ہیں۔ جب تک ان کو یہ غذا ملتی رہتی ہے ان کی موجودگی بھی برقرار رہتی ہے اور ہم مختلف قسم کی بیماریوں سے محفوظ رہتے ہیں۔ پری بائیوٹک غذاؤں میں فائبر، بند گوبھی، ہرے پتے والی سبزیاں، کچا کیلا، شکرقندی وغیرہ شامل ہیں۔ واٹر، پانی ہمارے جسم کا 70% ہے۔ اس بات سے ہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پانی کی اہمیت ہمارے جسم میں کتنی اہم ہے۔ پانی کا استعمال مناسب مقدار میں ہونا چاہیے۔ ایک غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ پانی کا استعمال زیادہ ہونا چاہیے، جو کہ درست نہیں ہے، کیونکہ زائد پانی پینے سے ہمارے جسم کے وہ آرگن جیسے کہ گردے ضرورت سے زیادہ کام کرنے کی وجہ سے نقصان کا باعث بنتے ہیں۔ اس کی مقدار کا تعین
انسان کے جسم پر ہی منحصر ہے، جیسا کہ جسمانی ساخت، وزن، فزیکل ایکٹیویٹی اور موسمی حالات۔ پانی سے جسم میں خون کا بہاؤ بھی بنتا ہے۔ اگر پانی کی کمی ہو جائے تو خون گاڑھا ہونے کی وجہ سے بلڈ پریشر کا بھی مسئلہ پیش آ سکتا ہے، اور پانی ہی خون کی صفائی کا سبب ہوتا ہے۔ جسم میں بننے والے فاضل مادے بھی پانی ہی کی وجہ سے جسم سے باہر نکلتے ہیں اور جسمانی تیزابیت کو بھی کم کرتے ہیں۔ اگر پانی کی کمی ہو تو اس سے جملہ امراض پیدا ہونے کا اندیشہ رہتا ہے، جس میں انسان کی جسمانی خوبصورتی بھی کمپرومائز ہوتی ہے اور انسان وقت سے پہلے بوڑھا نظر آنے لگتا ہے۔ پانی کی کمی کی وجہ سے جلد کے خلیے خشک ہو جاتے ہیں اور ان میں موجود گرد و غبار نہ نکلنے کی وجہ سے پمپل بننا بھی عام ہے۔ جب بھی ہم بیمار ہوتے ہیں تو پانی کی وجہ سے ہمارے جسم میں بیکٹیریا اور وائرس جو اس بیماری کا سبب ہوتے ہیں، زائد پانی کے استعمال سے ختم ہو سکتے ہیں۔ جب ہم سخت درجہ حرارت پر سخت کام کرتے ہیں تو ہمارا جسم ڈی ہائیڈریٹ ہوتا ہے، اور اگر مناسب مقدار میں پانی نہ لیا جائے تو ہمارا جسم میں تھکاوٹ کا احساس ہوتا ہے اور ہم کو کام کرنے کو جی نہیں چاہتا، اور ہمارا موڈ بھی خراب ہو جاتا ہے، اور ساتھ میں ہمارا اسٹیمنا بھی ہمارا ساتھ نہیں دیتا۔ پانی میں گرم درجہ حرارت کو جذب کرنے کی صلاحیت موجود ہونے کی وجہ سے اس کا استعمال ہمیں بہت سارے جملہ پریشانیوں سے بچا سکتا ہے۔